ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ریاست کا مشہور و مقبول یوٹیوب چینل بزم آئینہ وکیل صاحب پوسٹ. سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب ایک بار پھر ریاست کی اہم خبر کے ساتھ آپ کے روبرو حاضر ہے. آج کی اہم خبر یہ ہے کہ 23 اکتوبر بروز چہارشنبہ 2024 کو ایک مسلم ریپریزنٹیٹیوز, مسلم اقلیتوں کے جو بڑے ہوتے ہیں, جو نمائندے ہوتے ہیں, جن میں ایم ایل ایز اور دیگر علماء اکرام بھی موجود ہیں, انہوں نے جو آل انڈیا مسلم لا بورڈ ہے اور اسی طریقے سے تلگو دیشم پارٹی کے ایم ایل ایز ہیں, منسٹر این ایم ڈی فاروق صاحب اور سابق کونسل چیئرمین شریف صاحب اور پارٹی کے مائنارٹی لیڈرز نے مل کر ریاست کے وزیر اعلیٰ این چندرا بابو نائیڈو صاحب سے سیکرٹیریٹ میں ملاقات کی, اور ملاقات کے دوران انہوں نے مرکزی حکومت کی جانب سے جو وقف امینڈمنٹ لایا گیا ہے, وقف بل امینڈمنٹ, اس کی جم کر مخالفت کی اور پروپوزلز جو ہے تیار کر کے سی ایم وزیر اعلیٰ این چندرا بابو نائیڈو صاحب کو دیے. اور اس موقع پر مسلم پرسنل لا بورڈ کے نیشنل جنرل سیکرٹری فضل الرحیم خان صاحب, مولانا ابو طالب رحمانی, مدن پلی ایم ایل اے شاہجہاں بادشاہ, گنٹور ایسٹ ایم ایل اے نصیر احمد اور دیگر اہم شخصیات جو ہے چندرا بابو نائیڈو صاحب سے ملاقات کی, جن میں سنی علماء مشائخ بھی موجود رہے. اسی طریقے سے مولانا عبدالجبار عمری صاحب بھی موجود رہے اور مظہر حسینی سید جو کرنول سے تعلق رکھتے ہیں وہ بھی رہے. ایم ایچ پی ایس کے ریاستی سیکرٹری فاروق شبلی صاحب, ایم ایچ پی ایس کے ریاستی صدر فاروق شبلی صاحب, وقف بورڈ چیئرمین عبدالعزیز اور